अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी तरफ से आप सबको खुशामदीद। नई किस्त का ट्रेलर आ चुका है। अस्पोर्चा खतून कैद में है और हान बे उसे बचाने की कोशिश कर रहे हैं। फातिमा और हलीमा भी उनके साथ हैं। और नाज़रीन किराम, इसके अलावा भी ट्रेलर में बहुत कुछ दिखाया गया है। ट्रेलर पर तबसरा हम आगे चलकर करेंगे। पहले कुछ अहम खबरें आपके साथ पेश करते चलें तो सबसे पहली खबर यह है कि एवरानोस जल्द ही इस्लाम कबूल कर लेंगे। ये बात तो आप पहले भी सुन चुके होंगे और एवरानोस एक मरतबा कलमा शहादत पढ़ भी चुके हैं। तो नाज़रीन कराम, खबर ये मसूल हुई है कि एवरानोस हकीकत में इस्लाम कबूल आने वाली 1 या 2 किस्तों में कर लेंगे, क्योंकि उस दौरान वो अपने होश हवास में नहीं था, वो बहुत ज़ख्मी था, बेहोशी की हालत में था। तो सुनने में आया है कि आने वाली किस्तों में उसे एक सच्चा और पक्का मुसलमान बनते हुए दिखाया जाएगा। यकीनन शेख मूसा के साथ उसके सिनेरियोज़ फिल्माए जाएंगे और उसका दिल मज़ीद नरम हो जाएगा। बहरहाल, इसके अलावा एक और ख़बर ये भी मौसूल हुई है कि आने वाले एक साथ में यीद का किरदार ख़त्म कर दिया जाएगा। ज़्यादा लंबी ये बात नहीं कर रहा, आने वाली 1 या 2 किस्तों में और यकीनन आने वाली किस्त में ही यीद का किरदार ख़त्म कर दिया जाएगा। और ट्रेलर में आपने देखा कि फ्लावियुस और यीद आमने सामने आ चुके हैं और यीद वहाँ से नीचे गिर गया है। फ्लावियुस ने उसे पकड़ने की कोशिश भी की मगर वो गिर गया है। मुमकिन है कि वो वहाँ से गिर कर मर जाए और ये भी मुमकिन है कि फ्लावियुस उसे कत्ल कर दे। यकीनन होगा ऐसे कि फ्लावियुस उसे कत्ल कर देगा और जब तक फ्लावियुस के हाथों से वो नहीं मरेगा तब तक हमारे दिल को सुकून नहीं मिलेगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बदमाशी पर उतर आया था और इसके अंदर रहम नाम की या गैरत नाम की कोई चीज़ बची ही नहीं थी। पहले ईद का किरदार अच्छा था, लेकिन पिछली किस्त में जब इसने ओरहान बे के आल्प को शहीद किया तो मालूम हुआ कि इसमें किसी किस्म का कोई भी एहसास नहीं है और वो फातिमा ना मिलने पर इतना ज़्यादा बदल चुका है कि वो अपने आप को भी भूल बैठा है। और जैसा कि उसने अलाउद्दीन बे को मारने की कोशिश की, उसे ज़ख्मी किया और फिर यहाँ तक कि जब उसने देखा कि अलाउद्दीन अपनी आखिरी सांसें ले रहा है, उस दौरान भी उसने अलाउद्दीन बे पर एहसास नहीं किया। हालांकि इस कम वक्त में अगर थोड़ी सी भी अकल होती, थोड़ा सा भी शऊर होता, थोड़ी सी भी गैरत होती, तो इसने जो नमक खाया था अलाउद्दीन बे का और हान बे का, कम से कम कुछ ना कुछ तो उसका ख्याल कर लेता। अलाउद्दीन बे ज़ख्मी हालत में थे, मरने के दहाने पर थे, लेकिन फिर भी ये उसे ख़त्म करना चाहता था। फ्लावियुस के साथ इसकी दुश्मनी है वो एक अलग बात है। अगर अलाउद्दीन की जगह फ्लावियुस होता तब तो बात समझ में आती कि ये फातिमा की वजह से उसे मार रहा है, लेकिन अलाउद्दीन बे को इस हालत में कत्ल करने की कोशिश ने इसका किरदार मिलिया मेट कर दिया है। अब ड्रामा सीरियल में इसके किरदार की कोई वैल्यू नहीं रही, तो आने वाली किस्त में ही ईद का किरदार ख़त्म कर दिया जाएगा। अल्लाह का शुक्र है कि एक मुसीबत से तो जान छूट जाएगी। हाँ, मगर शहीनशाह का किरदार जारी रहेगा, उसे ख़त्म नहीं किया जा रहा। किस्त नंबर 19 के पहले ट्रेलर में अलाउद्दीन बे को नहीं दिखाया गया था, लेकिन इस दूसरे ट्रेलर में अलाउद्दीन को दिखाया गया है। गोंचा खतून फिर से हकीम को बुला रही है। तो नाज़रीन कराम, अलाउद्दीन को कुछ नहीं होगा, अगली किस्त में वो ठीक हो जाएगा, अपने पैरों पर वापस आ जाएगा। ये कन्फर्म खबर है। और ईद मुबारक वाली वीडियो में आप अलाउद्दीन बे का किरदार देख चुके होंगे। अलाउद्दीन को कपड़े भी नए स्टाइल के दिए गए हैं, मतलब जिस तरह ओरहान बे ने पीछे एक कपड़ा बांधा हुआ है, तो आने वाली किस्त में अलाउद्दीन बे को इस नई लुक के साथ दिखाया जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन कराम, आपके लिए एक और बड़ी खबर ये है कि आने वाली किस्तों में एवरानोस का भाई सीरीज़ में शामिल होगा। जी हाँ, फ्लावियुस के भाई की एंट्री कुर्दिश ओरहान ड्रामा सीरीज़ में होने जा रही है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि उसकी एंट्री किस्त नंबर 19 में हो। सुनने में यही आ रहा है कि आने वाली 3 या 4 किस्तों में फ्लावियुस का भाई सीरीज़ में शामिल हो जाएगा, यकीनन किस्त नंबर 20 या 21 में। तो नाज़रीन कराम, फ्लावियुस के भाई के मुतल्लिक़ ख़बर सुनकर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब जबकि फ्लावियुस का भाई आ रहा है तो इसका मतलब है कि कहानी की शुरुआत एक नए अंदाज में होगी और फ्लावियुस वाला ट्रेंड इसी तरह चलता रहेगा। फ्लावियुस को स्क्रीन टाइम दिया जाएगा और मुमकिन है कि उसके भाई और उसको पहचानने में बहुत ज़्यादा वक्त लगे। मुमकिन है कि उसका भाई बदनतीनों के पास हो या फिर मोहम्मद के सुरमाओं के पास हो। तो अगर फ्लावियुस का भाई मुखालिफ साइड पर है और उसे अपना माजी भूल गया है तो फिर कहानी मज़ीद ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन जाएगी। लेकिन मुमकिन है कि फ्लावियुस का भाई उस ख़ानदान में हो जिसे वो तलाश करने की कोशिश कर रहा है, मतलब कि उस कबीले में हो, उन लोगों में हो जिन्हें फ्लावियुस तलाश करने की कोशिश कर रहा है और आने वाली किस्त में वो उनकी तलाश में निकल जाएगा। आने वाली किस्तों में फ्लावियुस के ख़ानदान के लोग उस्मानी रियासत का हिस्सा बनेंगे, उस्मानी रियासत की खिदमत में दाखिल होंगे। आइए अब बढ़ते हैं ट्रेलर की तरफ। तो ट्रेलर के शुरू में अस्पोर्चा खतून को कैद खाने में दिखाया गया है
اور اسپورچا نے یہ کہا کہ اورہان، خدا کے بعد اب میرے پاس تمہارے سوا کوئی نہیں جس پر میں بھروسہ کر سکوں، کیونکہ جب اسپورچا آنے والی قسط میں ایزنک جائے گی تو اندریاس اسے پکڑ لے گا اور پھانسی کا حکم جاری کر دیا جائے گا۔ جو اسپورچا کے اتحادی تھے انہیں قتل کر دیا گیا ہے، اب صرف غداروں کا ٹولہ ہی بچا ہے اور پوری عوام کے سامنے شہزادی کو پھانسی دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ دوسری جانب نیلوفر خاتون اور اسپورچا والا معاملہ چل رہا ہے۔ نیلوفر خاتون اسپورچا کے بارے میں کہتی ہے کہ جب سے اسپورچا آئی ہے مصیبتیں ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ ادھر ناظرین کرام، آنے والی قسط میں آپ کو محل میں ایک کافی بڑی تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ وہ یہ ہوگی کہ محل میں جو وزراء ہیں، جو شرفاء ہیں، ان کے سروں پر سلطنت عثمانیہ کی جو تاریخی پگڑیاں ہیں وہ آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ اس ٹریلر میں برسا میں منعقد دیوان کا نظارہ دکھایا گیا ہے، اور پہلے علاؤدین بے نے اس طرح کی پگڑی پہنی ہوئی تھی اور وہ کبھی کبھار دیوان میں اسے پہنا کرتے تھے، لیکن اب تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں اور آنے والی قسط میں آپ کو سب کے سروں پر اس طرح کی پگڑیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ جو خاص شرفاء ہوں گے، وزراء ہوں گے، ان کے سروں پر اس طرح کی پگڑیاں پہنائی جائیں گی، اور سلطنت عثمانیہ کا یہ رواج تھا۔ سلطنت عثمانیہ کے جو وزراء تھے، جو شرفاء تھے، وہ دیوان میں اس طرح کی پگڑیاں پہنا کرتے تھے۔ تو آنے والی قسط میں ڈرامہ سیریز مزید تاریخ کے قریب ہو جائے گا اور یہ نئی تبدیلی اس سیریز کو 4 چاند لگا دے گی۔ ناظرین کرام، یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ڈرامہ سیریز کو حقیقت کے قریب لے جاتی ہیں، اسی لیے ان پر فوکس کرنا بزداق کی بڑی ذمہ داری ہے اور وہ یہ ذمہ داری اچھے طریقے سے نبھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج سے چند دن پہلے ترکی کے صدر طیب اردوغان کی بیگم نے بھی کورلش اورہان سیریز کے سیٹ کا وزٹ کیا اور فلاویوس سمیت اورہان بے اور تمام لوگوں سے اس کی ملاقات ہوئی۔ تو اس سے ایک بات واضح ہو گئی کہ دلش ارطغرل ڈرامہ سیریز سے لے کر کورلش اورہان تک بزداق کی تمام سیریز پر ترکی کے صدر طیب اردوغان کا ہاتھ ہے۔ طیب اردوغان کا ایک ویژن ہے، ایک مقصد ہے کہ جس طریقے سے، جس ہتھیار سے ہمارے درمیان برائی پھیلائی گئی ہے، جس ہتھیار سے ہمارے نسلوں کو بگاڑا گیا ہے، اب اسی ہتھیار کا استعمال کر کے ہم اپنے ملک کو، اپنی ملت کو بچائیں گے اور ایک نیا نظام قائم کریں گے، اور کافی حد تک وہ اس میں کامیاب بھی ہو چکے ہیں۔ اور ہسٹوریکل ڈرامہ سیریز کے ذریعے انہوں نے اپنی عوام کو، اپنے لوگوں کو بہت کچھ سیکھنے پر مجبور کر دیا اور لوگ پہلے سے کافی زیادہ بدل چکے ہیں۔ تو ترکی کے صدر طیب اردوغان نے اپنی بیگم کو کورلش اورہان سیریز کے سیٹ پر بھیج کر یہ واضح کر دیا کہ آج بھی بزداق کے سر پر اس کا ہاتھ ہے۔ اس پروجیکٹ میں وہ بھی دلچسپی رکھتے ہیں اور اس طرح کے کام کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں، کیونکہ کورلش اورہان سیریز کی کم ریٹنگ کی وجہ سے بزداق گھبرا رہا تھا، مگر طیب اردوغان نے اسے سہارا دیا، اسے یقین دلایا کہ اگر ریٹنگ کم ہو تب بھی آپ نے اس سیریز پر کام جاری رکھنا ہے اور سلطنت عثمانیہ کی تاریخ کو اسی طرح لے کر چلتے رہنا ہے۔ اور ممکن ہے کہ طیب اردوغان کی بیگم نے بزداق کو پردے کے پیچھے کچھ ایسا کہا ہو جو آنے والی قسطوں میں ڈرامہ سیریز میں بڑی تبدیلی کا باعث بن جائے اور ان کی ہدایت پر یہ سیریز مزید زیادہ اچھی اور تاریخ کے قریب کر دی جائے۔ بہرحال اس کے علاوہ ٹریلر میں دکھایا گیا ہے کہ دافنے کو پکڑ لیا گیا ہے، وہ اپنی بہن کے سامنے ہے، اور اسی دوران ٹریلر میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ اس نے ٹانگوں سے اپنی بہن کے پیٹ پر وار کیا ہے، اور یقیناً اس سے بچہ بہت زیادہ تکلیف میں ہو سکتا ہے۔ ممکن ہے کہ اورہان بے کا یہ بچہ ضائع ہو جائے، میں ابھی کنفرم یہ نہیں کہہ رہا، لیکن ہو سکتا ہے۔ اور ویسے ایسا ہونے کے امکانات اسی لیے بھی کم ہیں کیونکہ اب سلطان مراد کی پیدائش کا وقت آ چکا ہے۔ ڈرامہ سیریز اس لیول پر جا پہنچا ہے کہ سلطان مراد کی پیدائش دکھا دی جائے، اورہان بے کے بیٹے مراد کی پیدائش دکھا دی جائے۔ اگر یہ بچہ مر جاتا ہے تو پھر مراد کی پیدائش کے لیے ہمیں مزید بہت سارا انتظار کرنا پڑے گا۔ بہرحال اس کا فیصلہ رائٹر کرے گا۔ اب جہاں تک بات ہے دیفنے کی، دیفنے کو مر جانا چاہیے۔ اگر اس کا کردار تبدیل کر دیا جاتا ہے، مطلب کہ اسے مسلمان کو لایا جاتا ہے، تو میرے خیال کے مطابق یہ عبد الرحمن الپ کے لیے مناسب بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کا کردار ختم کر دینا ہی بہتر ہوگا، اور زیادہ خوشی تب ہوگی جب اس کا کردار نیلوفر خاتون یا پھر عبد الرحمن الپ کے ہاتھوں ختم کروایا جائے۔ آنے والی قسط میں جب فلاویوس اپنے خاندان کی تلاش میں نکلے گا تو اس دوران ملعون خاتون اس کے ساتھ کافی اچھا رویہ دکھائے گی، کافی نرم لہجے میں بات کرے گی اور مسکرا کر اسے خوش آمدید کہے گی، اور اپنی بیٹی فاطمہ بھی اسے سونپے گی۔ مطلب کہ اس کے کہنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اب یہ تمہاری ہے اور تم اس سے شادی کر لو۔ شادی کا اشارہ
دے دیا گیا ہے، لیکن اس سے پہلے فلاویوس اپنے خاندان کو تلاش کرے گا اور اس طرح مزید کئی نئے واقعات کا دروازہ کھلے گا۔ بہرحال ٹریلر کے آخری سین میں اسپورچا خاتون پھانسی کے پھندے پر تھی اور اورہان بے بھی ایسنک میں موجود تھے اسے بچانے کے لیے۔ ناظرین کرام، خبر یہ موصول ہوئی ہے کہ اورہان بے اسپورچا خاتون کو وہاں سے بچانے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن یہ کام اتنا آسان نہیں ہوگا اور انہیں کافی وقت لگے گا اور کافی جدوجہد کے بعد اسپورچا خاتون کو وہاں سے نکالیں گے۔ فاطمہ اور حلیمہ بھی اس کام میں ان کی مدد کریں گی۔ بہرحال آپ کی ہماری آج کی ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔